فاطمہ جنا کی اسٹوڈنٹ ہوں, تو میں کہنا چاہتی ہوں کہ ہم نے اپنے سارے مطالبات اپنے بورڈ آف کنٹرولر کے سامنے رکھ دیے ہیں, ہمارے ڈی سی او کے سامنے, اپنے بورڈ آف کنٹرولر کے سامنے اپنے سارے مطالبات رکھ دیے ہیں, اور آج ہم کہہ رہے ہیں اگر انہوں نے جو ٹائم آف پیریڈ دیا ہے اس میں ہمارے یہ مطالبات منظور نہ کیے گئے تو ہم شہباز شریف سے اپیل کرتے ہیں کہ انہیں کوئی, وہ ہم ان کی بیٹیاں ہیں, انہیں ہمیں انصاف دینا چاہیے. اگر انہوں نے ہمیں انصاف نہ دیا تو ہم جی ٹی روڈ پہ جائیں گے, اور اگر اس کے بعد میں انہوں نے انصاف تو ہم دوبارہ اسٹرائک کریں گے, اور اس کے بعد شہباز شریف کو چاہیے کہ وہ ہمیں انصاف دیں. کل سے جو ہم نے اسٹرائک کیا ہے لڑکیوں نے اور لڑکوں نے, ہمارا یہ مطالبہ ہے گورنمنٹ پنجاب سے, گورنر بورڈ سے, کہ یہ مسئلہ جلد از جلد حل کیا جائے, کیونکہ اسٹوڈنٹس کو بہت زیادہ پرابلم ہے. اور ابھی آپ ابھی گجرات میں سارے روڈوں پہ سب کالجز باہر کھڑے ہیں صرف اسی مسئلے کے لیے, وہ ان کا دل ٹوٹ گیا کہ وہ اسٹڈی کرنا بھی نہیں چاہتے, کہ اگر ہمارے ساتھ ایسا ہی ہوتا رہا تو ہم کہاں تک جائیں گے. اور ہماری گورنمنٹ سے یہی پنجاب حکومت سے ریکویسٹ ہے کہ جلد از جلد یہ ہمارے جتنے بھی لڑکوں کا مسئلہ بنا ہے بورڈ کا, یہ جلد از جلد حل کیا جائے. اگر جلد از جلد حل نہ کیا گیا تو انشاءاللہ ہم پھر روڈوں پہ نکلیں گے. اچھا, جیسے کہ ابھی ڈی سی صاحب کے پاس صبح میٹنگ تھی, اس میں تین ایم پی ایس مقامی اور ایم این اے صاحب بھی تشریف لائے تھے, اس میں ڈائریکٹر بورڈ بھی شامل تھے. انہوں نے یہ پرومس کیا ہے کہ جو آپ کے پیپرز 2 تاریخ تک جو اپلیکیشن سبمٹس ہو جائیں گی, جو لڑکے فیل ہیں جن کی اپلیکیشن سبمٹس ہو جائیں گی اس کو ری چیکنگ کریں گے. کیا آپ اس چیز سے اتفاق رکھتے ہیں؟ سر پہلے تو وہ ری اکاؤنٹنگ کی بات کر رہے تھے, لیکن ری اکاؤنٹنگ پہ تسلی نہیں ہے. اگر ری چیک ہوں تو پھر اس پہ تسلی ہے, کیونکہ ری اکاؤنٹنگ میں صرف جو ہے نا وہ تو مارکس چیک ہوتے ہیں, اگر ری چیکنگ کی جائے تو وہ بہتر ہے. تو ہمارے لیے وہی بہتر ہے, چیکنگ کیجیے گا. اگر وہ بھی تب ہونی ہے اگر ان کے پاس پیپر ہوں تو, میرے خیال میں تو ان کے پاس پیپر ہی نہیں ہے. نہیں, انہوں نے کہا کہ 2 تاریخ تک اپلیکیشن جو ڈپارٹمنٹ آف دا ہیڈ یعنی پرنسپل جو ہے وہ اس کے تھرو جو اپلیکیشن ہم نے سبمٹ ہو جائیں گی, اور وہ جو سبمٹ ہوں گی جو ریفر کریں گے جو مقامی پرنسپل ہوگا تو وہ اس کی ری چیکنگ ہوگی اس کی. تو اس کے بارے میں آپ متفق ہیں؟ ہاں, 2 تاریخ تک ہم متفق ہیں اس بات پہ. 2 تاریخ کا ہمارا بورڈ والا ہے, اس نے تو حد کر دیا. ہمارے جو بچے ہیں ان نے محنت کی ہے سارے سارا سال کی, ان کی جو ساری محنت میرے سے مٹی میں مل گئی ہے. یہ ادارہ جو ہے کرپٹ 3 ادارہ ہے, تو اس لیے بورڈ سے میری حکومت سے درخواست ہے کہ ان کو بچوں کو انصاف دیا جائے تاکہ ان کا آگے سے پڑھائی میں دل لگے. اس طرح تمام بچوں کا پڑھائی سے دل جٹ گیا. جی,